क्या है आपका और हमारा मुद्दा। अवामी मुद्दे बहुत सारे, देखिए मेरे साथ मुद्दा। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुद्दा लेकर रशीद राहिल आपकी खिदमत में हाजिर। हम रोज कोई ना कोई मुद्दा उठाते हैं और उस पर बात करते हैं। आज हमने अपने प्रोग्राम के लिए जो मुद्दा चुना है वो है इंटरनेट और स्मार्टफोन। इंटरनेट के बहुत सारे फायदे हमारे सामने हैं। इसकी बदौलत हम एक दूसरे से बआसानी जुड़ सकते हैं। तालीम तरबियत हो, सियासत हो या सहाफ़त हो, तिजारत हो, हर कोई काम मोबाइल फ़ोन के ज़रिए से घर बैठे बैठे इंटरनेट के ज़रिए से अंजाम दे सकता है। यानी अगर यूँ कहा जाए कि मौजूदा दौर इंटरनेट का दौर है तो बेजा ना होगा, क्योंकि इंसानी ज़िंदगी में इस टेक्नोलॉजी से बहुत फ़ायदा मिल चुका है, लेकिन ये भी एक मुसल्लमा हकीकत है कि इस इंटरनेट की वजह से हमारे माशरे में तबाही फैल चुकी है। बहुत सारे लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे लोग इसी इंटरनेट के ज़रिए से लोगों को लूट लेते हैं। देखिए, हर एक चीज़ के मेरिट्स और डिमेरिट्स होते हैं। यहाँ तक कि इंटरनेट का सवाल है, बहुत मुफीद है। जहाँ पहले ज़माने में ऐसा होता था कि महीनों के बाद पता चलता था क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। आज चूँकि नेट का फास्ट ज़माना है, नेट के ज़रिए आज पता चलता है सेकंडों में क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। देखिए, जो हैकिंग का मामला है, जो हैकिंग हो रही है, उसके लिए हमें बहुत मेजर प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। मेजर प्रिकॉशन मीन्स हमको बहुत सावधान रहना पड़ता है फ़ोन चलाते वक्त, कि कहीं कोई ऐसा ना हो जाए कि हैकिंग का सिस्टम हो जाए। तो इसके लिए हमें मुहतात रहने की ज़रूरत है। और जो लोग सड़कों पर मोबाइल देखते रहते हैं, उनके लिए मैसेज है कि मोबाइल का देखना सड़कों पर मुज़र सेहत है और आंखों के लिए भी मुज़र है, और एक्सीडेंट होने का भी ज़्यादा खतरा रहता है। बहुत सारे नौजवान रातों की नींदें हराम कर रहे हैं और रात भर जाग कर बुरे कामों में मुलव्वस रहते हैं। हमारी बच्चियां, हमारे बच्चे इस इंटरनेट से जहां बेहतर तालीम हासिल कर रहे हैं, जहां अच्छी इंफॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, जहां सियासत और सहाफ़त के बारे में पढ़ते हैं, जहां दुनिया की बेशुमार तालीमात हासिल कर रहे हैं, वहां इस बात का ख्याल रखना हमारा इखलाकी फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने माशरे को इसके मुज़िर असरात से भी बाखबर करें। नाज़रीन, आप देखिए, आजकल घरों में छोटे बच्चों के हाथों में मोबाइल फ़ोन होते हैं। हद तो ये है, घंटों तक वो इस मोबाइल फ़ोन पे या तो राइम सुनते हैं या फिर राइम देखते हैं या फिर कार्टून देखते हैं, जबकि माहिरीन सेहत का मानना है कि ये इनके लिए, इनकी सेहत के लिए, इनके दिमाग के लिए बहुत ही मुज़िर साबित हो सकता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए कि कोविड की वजह से जो बच्चों पर मनफी असरात इससे हुए हैं, 5 मिनट ऑनलाइन क्लास हुए थे या 1 घंटा ऑनलाइन क्लास हुआ करता था, बच्चे फिर दिन भर इसी फ़ोन के साथ खेलते रहते थे, जिनकी आंखों पर मुज़िर असरात पड़ गए, उनके जहन पर, उनके दिमाग पर मुज़िर असरात पड़ गए, जिसकी वजह से बच्चों ने खेलना कूदना छोड़ दिया और अब पूरा दिन मोबाइल के साथ खेलते रहते हैं। नाज़रीन, हद तो ये है कि ये शीरखार बच्चे दिन भर इस मोबाइल फ़ोन के साथ रहते हैं। हमारे बहुत सारे पढ़े लिखे बच्चे जो दिन भर रात भर मुख्तलिफ खेल खेलते हैं और कहीं कहीं वो हादसात के शिकार भी हो रहे हैं। माहिरीन सेहत का अगर माने तो 7 साल के बच्चे तक मोबाइल फ़ोन देना उसकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करने के मुतरादिफ है।
دیکھیے موبائل فونز اور بچوں کی بات کریں گے تو آپ نے جتنے بھی ایکسپرٹس کی رائے سنی ہوگی آج تک، جتنے بھی ایکسپرٹس سے بات کی ہوگی، ہمیشہ وہ کہتے ہیں کہ ایک ایج بار ہوتا ہے جب آپ اپنے بچے کو موبائل فون تھما سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے ایک تو ایک رواج سا بن گیا ہے. آپ یہ اب پیرنٹس کو یہ لگتا ہے کہ شاید اگر ہم بچے کے ہاتھ میں موبائل تھما دیتے ہیں تو ہمارا کام آسان ہو جائے گا یا ہمیں زیادہ تنگ نہیں کرے گا. ایک موبائل اس کے ہاتھ میں تھما دیتے ہیں، اس پہ کارٹون لگا ہوتا ہے اور بچے پھر آگے چل کے کارٹونز کے ساتھ ساتھ جو باقی چیزیں ہیں اس میں بھی انوالو ہو جاتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ کووڈ کے بعد آپ نے دیکھا ایک نئی چیز ہمارے کشمیر میں انٹروڈیوس ہوئی، انفیکٹ پوری دنیا میں انٹروڈیوس ہوئی کہ آپ آن لائن کلاسز جو بچوں کو وہ اڈاپٹ کرنے پڑے. جن بچوں کو موبائل کی عادت نہیں تھی، جن بچوں کو یہ بھی نہیں بھی پتہ تھا کہ موبائل ہے کیا، ان کو بھی اب موبائل کا استعمال کرنا پڑا آن لائن کلاسز سے. آپ دیکھیے آن لائن کلاسز 3-3 4-4 گھنٹے ہوتے تھے، اس کے بعد آٹومیٹکلی بچوں کو اس چیز کی لت لگ گئی کہ فون کیا ہے، فون کیسے استعمال کرنا ہے، اور فون پہ ہم آن لائن کلاسز کے علاوہ کیا کیا چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ایک سروے کے مطابق، جیسا آپ کو بھی پتہ ہے کہ آپ ایکسپرٹس نے یہ کہا کہ آپ دیکھیں آنکھوں کی جو بیماری ہے، ڈیزیز ہے، وہ کتنی بچوں میں پائی گئی، کس طرح سے جو اسپیکس ہے وہ بچوں کو لگانے پڑے. کچھ ایسے بھی بچے تھے جن کی آنکھوں سے آنسو اترنے اسٹارٹ ہو گئے. ریزن یہی ہے، جب آپ کنٹینیوسلی اس موبائل کے ساتھ لگے رہتے ہیں، اسمارٹ فون کے ساتھ لگے رہتے ہیں، اور آج کل ایڈوانس فون آ جاتے ہیں. آپ دیکھیں ڈسپلے لائٹس کیا ہوتی ہے، اس میں کتنے گیجٹس ہوتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اوور آل بچے کی ہیلتھ پر، اس کے ذہن پر اس کا اچھا خاصا اثر پڑا ہے. اب یہی دعا کرتے ہیں کہ اب آف لائن کلاسز سٹارٹ ہو گئے ہیں، انشاءاللہ ہونے والے ہیں، تو اس کے بعد جو فونز کی لت ہے اس سے چھٹکارا مل جائے گا. اور پیرنٹس سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے آپ کو یہ مت سمجھیے کہ شاید اگر ہم بچوں کے ہاتھ میں موبائل تھماتے ہیں تو ہمارا کام آسان ہو جائے گا. اس سے الٹا آپ بچے کے ذہن پر غلط اثر پڑ رہا ہے، اس سے بچے کی ہیلتھ پر غلط اثر پڑ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے چھوٹے بچے مختلف امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں. ناظرین، جہاں اس سمارٹ فون سے، جہاں اس انٹرنیٹ سے موجودہ ترقی یافتہ دور میں انسان کو بہت ساری سہولیات حاصل ہو رہی ہیں، وہاں ہمیں ان چیز پہ نظر بھی رکھنی چاہیے جو اس کے منفی پہلو ہیں. اگر ہم منفی پہلو کی طرف نظر رکھیں تو پھر یہی اخذ ہو رہا ہے کہ اس کی بہتری کے بجائے ہم اس کو غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. ہماری اخلاقی ذمہ داری بن جاتی ہے. والدین خاص کر اس بات پہ اپنی توجہ مرکوز کریں. وہ اپنے بالغ بچوں سے پوچھیں کہ وہ سمارٹ فون استعمال کرتے وقت کن کاموں پہ اپنا وقت گزارتے ہیں. کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ان کے لیے، ان کی زندگی کے لیے، ان کے فیوچر کے لیے، ان کے مستقبل کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. کیونکہ یہی بچے ہمارے کل کا مستقبل ہے. یہی بچے کل ہماری قوم کے معمار ہو سکتے ہیں. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس سمارٹ فون کا صحیح استعمال کریں، اس انٹرنیٹ سے مستفید ہو جائیں، اس سے فائدہ حاصل کریں، اس سے وہ سہولیات حاصل کریں جن سہولیات کے لیے یہ ماہرین سائنس نے بنایا ہے. یہی تھا ہمارا آج کا مدعا. پھر ملیں گے اگلے ہفتے کوئی اور مدعا لے کر. تب تک دیجیے اپنے میزبان رشید راحل کو اجازت، لیکن ایک بات نہ بھولیے کہ ہماری چینل سبسکرائب کریں اور ہمارا فیڈ بیک ضرور دیجیے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. شکریہ، والسلام. Subscribe mail, press bell icon, never miss an update.